पाकिस्तान के हालात, इमरान खान और बिलखुसूस शेर अफजल मरवत लेकर काफ़ी लोग जो है वो अब उसको भी मैदान उतारा गया है और इस तरह की काफ़ी हद तक बातें जो है वो कर रहे हैं। तो मैंने कहा नहीं, आज आप लोगों को शो करते हैं। हालांकि मुझे अभी आज भी नहीं था इरादा शो करने का, मगर क्योंकि बहुत से कुछ दोस्त ऐसे हैं जो हर वक्त शो देखते हैं, तो फिर मुझे हर हाल में शो करना पड़ा ताकि आप तक जो है वो सितारों की दुनिया से और बातें आप तक पहुंचा सकूं। ये बात तो तय है, इमरान खान के खिलाफ साजिशें हो रही है और मुस्तकिल हो रही है। जहाँ से भी मुमकिन हो इमरान खान के खिलाफ मौजूदा हुकूमत अपनी तमाम वसाइल, जितने वसाइल है सब कुछ इस्तेमाल कर रही है ताकि इमरान खान जो है वो रिहा न हो सके। और इसके लिए जो कोशिशें नज़र आती है वो तो मैं मुस्तकिल आपके सामने बयान कर रहा हूँ। तो इस वक्त जो शेर अफजल मरवत के बारे में जो दोस्त लिख रहे हैं सोशल मीडिया पे, एक बात तो तय है कि जिस वक्त किसी को भी निकलने की इजाज़त नहीं थी, सिर्फ शेर अफजल मरवत को मैदान में उतारा गया था। इस दिन के लिए तैयार किया जा रहा था, उसको गिरफ्तार नहीं कर रहे थे, उसको मशहूर पॉपुलर बना रहे थे, उसके साथ वो जो नारा था उसके साथ दे रहे थे और हर तरफ जो है वो जज्बाती जवान भी मैदान में आ गए और शेर अफजल मरवत जो है वो एक लीडर बन गया। और ताकि जो कल आने वाले वक्त शेर अफजल मरवत को जो है वो इस्तेमाल किया जाए इमरान खान के खिलाफ। तो सोशल मीडिया में तरह तरह की बातें हैं और जो भी लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं, और क्योंकि वो थोड़ी सी लोगों की जो बातें हैं वो मजबूत होती जा रही है, लोगों की राय जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक राय पाई जाती थी वो लोगों के अंदर एक मजबूत होती जा रही है। क्योंकि कल जब से इमरान खान की जो बहन के खिलाफ जिस तरह समा टीवी पर और अलीम खान की चैनल पर बैठकर इमरान खान की बहन के खिलाफ जिस तरह की बातें की है, और लोगों का यही ख्याल है कि इसको इसलिए मौका दिया जा रहा था ताकि कल इसको रहनुमा और लीडर बनाया जाए और इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। अब देखें, आप सबको पता चल गया कि ये तो इमरान खान की बहनों के खिलाफ मैदान में उतर चुका है और वो अब मजीद आगे जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो तंग करेगा, परेशान करेगा। इसीलिए तो उसको मौका दे रहे थे, इसीलिए तो उसको मौका दिया जा रहा था ताकि इसको लीडर बनाए और इमरान खान की बहनों के खिलाफ या उनके इमरान खान के खुद खिलाफ मैदान में आएगा और इससे बड़े फायदे एक ब्लॉक बनाया जाएगा इसके सरबराही में, जो कि मौजूदा आने वाला तरमीमी 27 एक बिल 26 आइन है तो 27 आइन भी बनने वाला है, तो उसमें जनाब अली इसको इस्तेमाल किया जाए। ये बातें इस वक्त जोर शोर से जारी है। मैं अलबत्ता मेरी अपनी इल्मी राय है, मुमकिन है कि ये बेवकूफ़ है, सादगी है, बातों में आ गया होगा बेवकूफ़ी तरीके से। आपको पता है कि वो जज्बाती है, कुछ ना कुछ बोलता रहता है। मेरे इल्म के हिसाब से ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आती है जिससे मैं ये कह सकूं कि इसने वाकई कोई गद्दारी की है। हाँ, ये जो बातें की हैं ये बेवकूफ़ी की एक बहुत बड़ी अलामत है जो यकीनी तौर पर इसका नुकसान होगा और ये इंतहाई नुकसान उठाएगा, सियासी नुकसान उठाएगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए है, इमरान खान के साथ है। और अगर आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी वजह से, किसी की वजह से जिंदा है, तो इमरान खान या उन जानिसार या उन कुर्बानी देने वाले या जेल के अंदर बंद उन कायदीन की वजह से है। और बिलखुसूस जो उनकी जो बहनें हैं, अलीमा खान बिलखुसूस जिस तरह इमरान खान के लिए दीवार बन के खड़ी है और सुबह शाम अपने भाई के साथ खड़ी है, तो मुझे तो मज़ा आता है उनकी जो एक किरदार है, उनके एक जो अमल है, इनके अपने भाई के लिए जो जानिसारी है। और इस बात से भी पता चलता है क्योंकि हुकूमत उनके भाई से मिलने नहीं देती है, बाहर के जितने ठीक से बातें हैं अंदर इमरान खान तक पहुंचने नहीं देती है, और अंदर से जो बातें होती है बाहर भी नहीं आती। उन ऐसे लोगों को बुलाया जाता है जो गैर मुतल्लिका और गैर मुतल्लिका लोग होते हैं। तो अब यहाँ पर जो है वो इमरान खान की बहन के खिलाफ भी एक साजिश मुकम्मल तौर पर शुरू हो चुकी है और बेवकूफ़ी अंदाज से इस वक्त हुकूमत का ये शिकार हो रहा है। और ये यकीनी अपने हल्के में भी, अपनी आवाम में भी, हर जगह ये बहुत बड़ा नुकसान उठाएगा। और यकीनी तौर पर अब तो मुझे लगता है कि इसके चैप्टर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से क्लोज होता हुआ, खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि मौजूदा हालात में जिस अंदाज से एक रेड लाइन होती है, उनकी बहनें उनके भाई के साथ, उनके सियासी कोई किरदार नहीं है, अपने भाई के साथ खड़ी होती है, अपने भाई के साथ वाज़ेह तौर पर खड़ी है। तो अगर उनके खिलाफ भी इस तरह की बातें करेगा तो कौन कबूल करेगा कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ऑलरेडी जेल में है, उनकी बीवी जेल में है, और फिर सियासी जो कायदीन हैं वो शाह महमूद कुरैशी समेत इस वक्त कम से कम 20 से 25 जो सियासी कायदीन हैं वो जेल में मौजूद हैं।
تو اس کے باوجود بھی اگر آپ اس طرح کا پروپیگنڈا کریں گے، باتیں کریں گے، تو یقینی طور پر اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو نہیں پڑنے والا ہے۔ تحریک انصاف آج بھی میں دیکھتا رہتا ہوں، حالانکہ میں سفر پہ تھا، سفر پہ ہونے کے باوجود سازشیں زبردست طریقے سے نظر آ رہی تھی، عمران خان کے خلاف ہر طرح کی سازشیں واضح طور پر موجود تھی۔ ان تمام باتوں کے باوجود بھی میں آپ لوگوں کو ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتے، نہ یہ کوئی اس کی سیاسی، یا میں کہتا ہوں اس وقت جتنے پاکستان تحریک انصاف کے عہدیداران ہیں، ممبر ہیں، قومی اسمبلیوں، صوبہ اسمبلیوں میں، سینٹ میں، سب بھی مخالفت کریں تو عمران خان کی ذات پر، ان کی سیاسی زندگی پر کوئی اثر نہیں پڑتا نظر آتا ہے۔ عمران خان کے رہائی کا ستارہ واضح طور پر نظر آتا ہے، بلندی اور طاقتور ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ عمران خان کے مقابلے میں جو بھی لوگ آ چکے ہیں وہ زوال کی کیفیت پر ہے، وہ اپنی وقت ایک اپنے لیے اپنے مستقبل کو بنا کر کچھ بھاگنے کے چکر میں، کچھ چھوڑنے کے چکر ہے، کچھ ملک سے نکلنے کے چکر میں ہے۔ یہ آنے والا وقت تیزی کے ساتھ بدلتا ہوا واضح طور پر نظر آ رہا ہے۔ میں واضح طور پر دیکھ رہا ہوں عمران خان انشاءاللہ 4 مارچ سے ان کا جو رہائی کا جو ستارہ ہے اپنی جگہ پر موجود ہے، مزید عمران خان کے ستاروں میں بلندی اور کامیابی نظر آتی ہے۔ ابھی میں ایک ٹی وی شو میں پروگرام کر رہا تھا جو GNN میں آپ لوگ دیکھیں گے آنے والے وقت میں، اس میں دیکھ رہا تھا ایک بندہ کہہ رہا تھا عمران خان کبھی رہا نہیں ہوگا اور بس ختم، چیپٹر کلوز، تو یہ وہ، تو اوپر سے اس نے کہہ دیا کہ آغا صاحب آپ تو یوٹیوب سے متاثر ہوتے ہو۔ میں نے اسے کہا یار آپ متاثر ہوتے ہو، سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کو چھوڑنے والا نہیں ہے۔ دنیا کے بچے سے بھی پوچھو تو کہیں گے اس وقت حکومت اور سب لوگ عمران خان کو نہیں چھوڑنا چاہتے ہیں، ہر وہ ادارہ عمران خان کے خلاف ہے۔ وہ بندہ ان کو دیکھ کے بات کرتا ہے، میں تو عمران خان کے ستاروں سے بات کروں گا۔ عمران خان آئے گا، پاکستان کا وزیر اعظم بنے گا، حالات بدلیں گے۔ پاکستان اس وقت مکمل طور پر تیزی کے ساتھ زوال اور پریشانیوں سے گزر رہا ہے، اور مستقل طور پر پاکستان اس وقت مشکل حالات کا واضح طور پر سامنے ہے۔ اور اس کے علاوہ جو عمران خان کے جو گھر ہے وہ بلندیوں کی طرف ہے، کامیابیوں کی طرف ہے، اور بہتر سے بہتر کی طرف جا رہا ہے۔ میں دیکھوں دوست نے کیا لے آگا جی آپ کی تمام باتیں درست ہوتی، لیکن ایک ایسا ممکن ہے کہ آپ خان کی تھائی کی کوئی ایک تاریخ بتا دیں، رہائی کی لکھا ہے، تھائی ہے رہائی شاید لکھا ہوگا دوست۔ انشاءاللہ اس حوالے سے بھی انشاءاللہ بھی میں نے ڈیٹ تو دی ہے، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں کسی حد تک شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں، کچھ چیزیں ایسے ہیں کہ کسی حد تک میں جو ہے وہ اپنے تک محفوظ بھی رکھنا چاہتا ہوں۔ تو اس حوالے سے میں انشاءاللہ نئی جو سوالات آپ لوگوں نے کی ہیں موبائل پہ، اس میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا سب سے زیادہ کس کس میں سوالات ہیں۔ یہ دیکھیے گا جو موبائل نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، یہ دیکھیں اس کے اندر، یہ آپ لوگوں کو میں دکھاؤں، یہ دیکھیں، اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے۔ یہ جو جتنے میسیجز ہیں اگر آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہو، یہ دیکھیں، یہ سارے میں ایک سوال ہے۔ مثلا میں یہ کھول دیتا ہوں، دیکھیں آغا صاحب آپ ایران اور امریکہ کی جنگ کے حوالے سے بتائیں گا، اور اس کے علاوہ شہباز شریف کب ملک چھوڑے گا، کب بھاگے گا۔ اس کے علاوہ دوسرے دیکھیے گا جو سوال ہیں، السلام علیکم آغا صاحب، آپ کا واٹس ایپ نمبر آپ رہتا ہے۔ علیمہ خان کے بارے میں جو مروت نے جو باتیں کی ہیں اس میں لفظ استعمال صحیح نہیں کیا انہوں نے، تھوڑا سا الفاظ وہ کی ہیں، وہ تو ایجنٹ نکلا، میں نہیں کہہ سکتا ایجنٹ ہے بھائی، یہ آپ کی رائے ہیں۔ یہ ایک اور دوست نے لکھا آغا صاحب السلام علیکم، آپ کا شو نہیں آ رہا، ہم بہت بے چین ہیں، آپ پلیز کیا کریں، لوگوں کی باتوں کو دھیان مت دیں، آپ شو ہر حال میں کیا کریں۔ آغا صاحب علی امین گنڈاپور کے بارے میں بتا دیں۔ علی امین گنڈاپور ایک وفادار، جانثار اور ابتدائی بیٹنگ کرنے والا شخصیت ہے۔ عمران خان کے ساتھ علی امین گنڈاپور کبھی بھی کوئی خیانت نہیں کرے گا، کبھی نہیں کرے گا، اور نہ کر سکتا ہے۔ ایک بہت نازک سوال ہے، شاید آپ جواب نہ دے پائیں، لیکن پھر بھی بتا سکتے، اس جعلی جان کب چھڑے گی؟ یہ کیا حافظ سے اچھا جی، اس حوالے سے دیکھیں ہمارے ایک ادارہ ہے، اور اس ادارے کے بارے میں اس طرح کی جوابات نہیں دینی چاہیے، کیونکہ وہ یہ ہے کہ لوگوں کو رکھتا ہے کہ ہم شاید ڈر کے نہیں بتا نہیں۔ دیکھیں پاکستان کے اندر ایک ایسے ادارہ ہے جس کے ساتھ ہم نے کھڑا ہونا چاہیے۔ اس وقت سرحدوں کے حالات، اندرونی حالات، بیرونی حالات درست نہیں ہیں، تو اپنی فوج کے ساتھ ہمیشہ ہمیں کھڑے رہنا چاہیے۔ خیر اب دیکھتے ہیں کہ ہاں البتہ اس کی مدت کب تک ہے وہ میں آپ کو حساب لگا کے بتا سکتے ہیں، وہ تو ہمیشہ ابتدا میں بھی ان چیزوں کا ہم لوگ آپ لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ یہ کب تک اور کب تک رہے گا۔ تو کل میں کوشش کروں گا ایران اور امریکہ کی جنگ اور حزب اللہ اور لبنان کے اندر بھی ایک بغاوت کی وہ آ رہی، اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کے سوالات ہیں۔ پھر میں کل سے کوشش کروں گا کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ کے سوالات کے جو ہے وہ جوابات دے سکوں، جو بھی سوالات کرنا چاہتے ہیں۔ اور میرا واٹس ایپ نمبر ہے